अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। 6 जजेस के खत के मामले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो इस वक्त मुकदमा चल रहा है उसकी समाअत आज सुबह दोबारा शुरू हो चुकी है। अब से कुछ देर पहले ये समाअत शुरू हुई। पिछली दफा जो समाअत हुई थी उसका हुक्मनामा अटॉर्नी जनरल साहब ने पढ़ के सुनाया। उसमें जस्टिस अतहर मिनुल्लाह साहब ने अपने हाथ से एक नोट लिखा है। वो इतना इंपॉर्टेंट नोट है, उसकी क्या तफसीलात हैं वो भी आपको बताऊंगा। आज जब सुबह समाअत शुरू हुई तो सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस साहब के सामने बहुत सारे लोग पेश हुए। हर किसी ने कहा कि जनाब इसमें हमारी भी पिटीशन है, हम भी आर्ग्यू करना चाहते हैं। तो उन्होंने कहा कि पहले जो बार एसोसिएशंस हैं या इलेक्टेड बॉडीज हैं वो पहले सामने आ जाएं। तो पहले उनको मौका दिया गया, फिर दीगर लोगों को मौका दिया गया। और मेरे ख्याल में वो थोड़ा सा लगा इस तरह के चीफ जस्टिस साहब की ख्वाहिश है कि ज्यादा लोग इसमें ना आए, कम से कम लोग हों ताकि केस जो है वो जल्दी हो जाए। लेकिन दूसरे जो लोग हैं उन्होंने भी अपने नाम वगैरह दिए। आबिद जुबैरी साहब, उसके अलावा कुछ और वकला वगैरह हैं, उन्होंने कहा कि हम इंडिविजुअल कैपेसिटी में या कुछ लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो चीफ जस्टिस साहब ने जब वो टाइम वो नोट कर रहे थे वो हर किसी से पूछ रहे थे कि आप कितना टाइम लेंगे, आप कितना टाइम लेंगे, आप कितना टाइम लेंगे। तो वो हर किसी को हर कोई बता रहा था 40 मिनट 45 मिनट। तो फिर चीफ जस्टिस साहब ने एक मौके पे ये भी कहा कि लगता है कि ये तो बहुत लंबा चलेगा। लेकिन ये सारी चीजें जो है एडमिनिस्ट्रेटिव चीजें एक तरफ है, इसमें बहुत सारे रिस्पॉन्सेज मांगे गए थे हाई कोर्ट से, दीगर जगहों से तजावीज मांगी गई थी। लेकिन असल जो इशू है, जो खत के अंदर इशू है, वो ये है कि एग्जेक्टिव की इंटरफेरेंस है। एग्जेक्टिव दबाव डाल रहा है। एग्जेक्टिव से कुछ नहीं मांगा गया था, पर अतहर मिनुल्लाह साहब ने अपने इजाफी नोट के अंदर लिखा है कि एग्जेक्टिव जो है वो रिस्पॉन्सिबल है और एग्जेक्टिव के अंडर आती हैं एजेंसियां, वो बताए कि जनाब इसमें उन्होंने क्या किया है, वो क्या कर रहे हैं और वो इसके ऊपर जवाब दें। तो ये अतहर मिनुल्लाह साहब ने वाहिद वो जज हैं जिन्होंने अपने हाथ से लिख के इजाफी नोट उसमें लिखा और उसमें कहा कि जनाब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि तमाम हाई कोर्ट्स ने कहा है कि इंटरफेरेंस हो रही है और रिसेंटली तक जो है ना माजी करीब तक ये इंटरफेरेंस हो रही थी। तो इस वजह से जरूरी है कि जहां से इंटरफेरेंस हो रही है, जो एग्जेक्टिव इंटरफेरेंस कर रहा है वो भी इसके ऊपर जवाब दे। तो अब देखते हैं कि हुकूमत इसके ऊपर क्या जवाब देती है। इस वक्त तक समाअत शुरू हो चुकी है, उसमें मुख्तलिफ लोग आर्ग्यू करेंगे। अटॉर्नी जनरल साहब भी वहां पे मौजूद हैं। जो भी इसकी मजीद पेशरफ्त होती है वो मैं आपसे शेयर करूंगा। लेकिन जिस तरह मैंने अर्ज किया कि इस तमाम मुकदमे का जो निचोड़ है वो अतहर मिनुल्लाह साहब का नोट है। मुकदमा इधर भी जा रहा है, उसको भी सुना जा रहा है, उससे भी तजावीज मांगी जा रही है, पर जिसके ऊपर इल्जाम है भाई उससे तो पूछो ना कि भाई तुम्हारे ऊपर ये इतना संगीन इल्जाम लग रहा है। उस तरफ जो है वो मोअज़्ज़िज़ अदालत का ज्यादा ध्यान नहीं गया। लेकिन अतहर मिनुल्लाह साहब ने अपने नोट के अंदर उनको कहा है कि जनाब आप इस पे जवाब दें। अच्छा, दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो जस्टिस बाबर सत्तार साहब के खिलाफ मुहिम चलाई गई, सोशल मीडिया के ऊपर उनकी फैमिली की डिटेल्स रिलीज की गई, उसके ऊपर भी जनाब लाइकली ये है कि अब लार्जर बेंच बनेगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, जिसमें जनाब 3 से ज्यादा जज साहिबान बैठेंगे। ये नहीं हो सकता कि 2 जज साहिबान बैठ जाएंगे, सिर्फ एक जज बैठ जाएगा। लगता है इस तरह के लार्जर बेंच से मतलब है कि 3 या 4 जजेस से ज्यादा जजेस इसमें बैठेंगे। उसके साथ साथ जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी जो हैं उन्होंने भी, जो चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनको तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए खत लिख दिया है कि मेरे खिलाफ भी मुहिम चलाई गई, उनके खिलाफ भी सोशल मीडिया के ऊपर जिस तरह की मुहिम चली वो आपको पता है, जिस किस्म के उनके ऊपर इल्जामात लगाए गए, बाबर सत्तार साहब के हवाले से जो कुछ हुआ वो बिल्कुल सामने है। तो उन्होंने भी चीफ जस्टिस साहब को खत लिख दिया है कि जनाब बदनीति पर मबनी मुहिम जस्टिस मोहसिन कियानी का भी तौहीन अदालत कार्रवाई के लिए खत। अब हो सकता है कि ये दोनों जो मामलात हैं इनको जोड़ दिया जाए और एक ही बेंच इसको सुने। लेकिन ये तो वाज़ेह है कि दोनों जज साहिबान ने खत लिखे और उन्होंने कहा है कि जनाब इस मामले को देखें, इसके ऊपर कार्रवाई हो। जो तजावीज दी गई हैं मुख्तलिफ बार एसोसिएशन की जानिब से, सुप्रीम कोर्ट बार की जानिब से, सुप्रीम कोर्ट बार के सदर भी वहां पे मौजूद थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट बार के जो गालिबन एक और ओहदेदार हैं खोसा साहब, उन्होंने कहा कि हम अपना अलहदा करना चाहते हैं, कुछ चीजों के ऊपर हम इनसे एग्री नहीं करते, तो वो भी अपने आर्गूमेंट्स वहां पे देंगे। तो अब इसमें देखते हैं कि कार्रवाई आगे बढ़ती है और चीजें किस तरफ जाती हैं। और जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने तो वैसे ही तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू करने का अंदिया भी दिया, नोटिस वगैरह भी किए हैं उन इदारों को जिन्होंने उनके ऊपर एतराज किया था। तो जिसमें मैंने पहले भी आपके साथ ये चीज शेयर की थी, अर्ज किया था
کہ یہ معاملہ اس طرح دب نہیں سکے گا. اس معاملے کو آپ دیکھیں گے کہ یہ سنو بال افیکٹ ہوگا, یہ معاملہ پھیلتا جائے گا. آلدو کہ کسی جگہ پہ خواہش ہو سکتی ہے کہ جی صرف چند لوگوں کو سنا جائے, چند چیزوں کو دیکھا جائے, لیکن نہیں, ایسا نہیں ہوگا. ابھی بھی آج بھی آپ دیکھیں گے عدالتی کارروائی جب آگے چلے گی, معزز جج صاحبان بیچ میں بولیں گے اور اس معاملے کو آگے بڑھتا ہوا آپ دیکھیں گے. اور اس میں جو امپورٹنٹ چیز وہی ہے کہ جو مداخلت ہو رہی ہے وہ کہاں سے ہو رہی ہے اور اس کو کون روک سکتا ہے. مداخلت ایگزیکٹو سے ہو رہی ہے مبینہ طور پہ, اور اس میں کٹہرے میں یہاں پہ ایگزیکٹو ہونا چاہیے. یہ معاملہ عدلیہ کی آزادی یا انڈیپینڈنس کا نہیں ہے, یہ معاملہ ایگزیکٹو کی اپنے اختیارات سے تجاوز کا ہے. تو یہ اس کو ہر کوئی وہ عدلیہ سے جوڑ رہا ہے کہ جناب یہ عدالتوں نے یہ ہو گیا, عدالت کا یہ ہو گیا. نہیں, یہ معاملہ یہ ہے کہ جو حکومت کے ماتحت ادارے ہیں وہ اپنی حدود سے باہر نکل کے مبینہ طور پہ عدالتوں میں اثر انداز ہونے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ معاملہ حکومت سے ریلیٹڈ ہے. اس میں اگر کوئی کٹہرے میں ہے تو وہ عدلیہ یا جج صاحبان نہیں, وہ حکومت ہے. تو آپ دیکھتے ہیں کہ عدالت جناب حکومت کو کٹہرے میں کھڑا کرتی ہے یا آگے چیزیں کس طرف چلتی ہیں. اچھا, ایک اور جو خبر آ رہی ہے وہ بھی بڑی امپورٹنٹ خبر ہے. یہ سامنے آپ خبر دیکھ سکتے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے توشہ خانہ ریفرنس میں بریت کی درخواست دائر کر دی. آپ کو پتا ہے کہ توشہ خانہ کے کیسز ان کے اوپر بھی چل رہے ہیں, زرداری صاحب کے اوپر بھی ہے, اور اس میں عمران خان صاحب کو تو توشہ خانہ کے کیسز میں سزائیں بھی ہو چکی ہیں. عمران خان صاحب نے وہ چیزیں لی تھیں جن کی آئین اور قانون میں اجازت ہے. ان پہ الزام ہے کہ انہوں نے وہاں سے کوئی گاڑی لی تھی. اسی طرح زرداری صاحب کے اوپر الزام ہے. اسی طرح جو ہے وہ کچھ اور لوگ ہیں ان کے اوپر بھی الزامات وغیرہ ہیں, لیکن ان کے کسی اسپاؤس پہ یا ان کے خاندان کے کسی اور ممبر کو اس طرح جو ہے اس میں مقدمے کے اندر شامل نہیں کیا گیا. لیکن عمران خان صاحب کی اہلیہ کو, جن کے پاس کوئی سرکاری عہدہ نہیں تھا, کسی قسم کا کوئی ان کا سرکار میں کوئی رول نہیں تھا, ان کو بھی شامل کیا گیا. نہ صرف مقدمے میں شامل کیا گیا بلکہ ان کو سزا بھی سنا دی گئی. اور وہ مقدمہ جس طریقے سے جیل کے اندر چلا اور تمام مقدمات جس طرح جیل کے اندر چلے, اب خود نون لیگ کے لیڈر کہہ رہے ہیں کہ جناب جس طرح وہ مقدمے چلے ہیں اس سے الٹا ہمیں نقصان ہوا ہے. اور اس میں ایک اور چیز اگین وہ یہ عدلیہ میں انٹرفیرنس والا معاملہ, کیا جناب اگر ایگزیکٹو جیل کے اندر رکھ کے عدالت چلا رہا ہے تو کیا وہ عدالت جو ہے آزاد ہے, یہ بھی ایک کوشچن اٹھتا ہے. پر اینی وے, توشہ خانہ سے میاں صاحب نے بریت کی درخواست دے دی ہے. اب میاں صاحب نے درخواست دی ہے تو میاں صاحب کی درخواست تو رد نہیں کرنی چاہیے نا جی. انہوں نے کوئی سوچ سمجھ کے دی ہوگی, کوئی ثبوت ان کے پاس ہوں گے تو انہوں نے دی ہوگی. میرے خیال میں انہوں نے بالکل صحیح درخواست دی ہے. اور مجھے یہ لگتا ہے اب تو معاملہ عدالت دیکھے گی, سب جوڈس معاملہ ہے, ہم تو اس پہ کامنٹ نہیں کر سکتے. لیکن مجھے میاں صاحب کا کیس آج کل کافی مضبوط لگتا ہے. آپ کو پتا ہے میاں صاحب لندن سے جس طرح آئے اور پاکستان جس طرح آئے, پر وہ عوام میں ان کا کیس تھوڑا سا کمزور ہو گیا, عوام نے بے وفائی کر دی. باقی تو میاں صاحب کا ہر جگہ پہ ان کے ثبوت یہ وہ سب کچھ اعداد و شمار ان کے پورے ہیں, وہ ہر جگہ سے ان کو انصاف مل رہا ہے. لیکن عوام نے جو ہے نا وہ تھوڑی سی زیادتی کی ہے. 8 فروری کو اس طرح ان کو ووٹ نہیں دیے. اینی وے حکومت تو ان کی بن گئی ہے, تو یہ ایک اہم پیش رفت ہے. انہوں نے بریت کی درخواست دی ہے اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ اس کیس میں میاں صاحب کی جو بریت ہے وہ ہو جائے گی. باقی جو بھی جس طرح کیس آگے چلتا ہے, کچھ دیگر معاملات ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندر اختلافات کی جو خبریں آ رہی تھیں وہ کھل کے سامنے آ چکی ہیں. ان کے حوالے سے بھی آنے والے ولاگز کے اندر آپ کے ساتھ ڈیٹیل شیئر کروں گا. شیر افضل مروت صاحب اس وقت کافی ناراض ہیں, وہ خان صاحب سے ملاقات کی بات کر رہے ہیں, آج شاید ان کی ملاقات بھی ہو. دیگر جو لوگ ہیں وہ شیر افضل مروت صاحب کے حوالے سے بہت زیادہ تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں. پارٹی کے اندر سے سینئر لوگ کہ یہ کبھی خواجہ آصف سے ملتے ہیں, یہ کبھی کسی اور سے ملتے ہیں, یہ اپنے لیے لابنگ کر رہے ہیں. اور اسی طرح جو لوگ واپس آنا چاہتے ہیں, بہت سارے ایسے سیاسی لوگ ہیں جنہوں نے اس وقت چھوڑا تحریک انصاف کو, کچھ جیلوں میں گئے, کچھ چھوڑ کے دوسری جماعتوں میں چلے گئے. لیکن وہ لوگ جنہوں نے دوسری جماعتوں کو میں شامل نہیں ہوئے اور ان کے ساتھ کافی بقول ان کے سختی کی گئی اور بہت ساری ڈیٹیلز ہیں, ان کو ٹی وی پروگراموں میں لا کے بٹھایا گیا. ہو سکتا ہے کہ کبھی جب وقت چینج ہو تو وہ دوبارہ ٹی وی پروگراموں میں آ کے بتائیں کہ جناب ہمارے ساتھ یہ ہوا یا وہ یہ ہوا. ابھی جو باتیں وہ آف دی ریکارڈ کرتے ہیں, ان کی واپسی بھی پاکستان تحریک انصاف میں ہونی ہے, لیکن اس پہ بھی اختلاف ہے. ابھی جو لوگ سامنے ہیں ان کی خواہش ہے کہ وہ لوگ اس طرح واپس نہ آئے. آلدو کہ کچھ لوگ واپس آ گئے ہیں, اون عباس وفی صاحب واپس آ گئے, کچھ دیگر لوگ واپس آ گئے, سینیٹر سیف اللہ واپس آ گئے. جو لوگ پبلک میں اس طرح نئی جو سامنے آنے والی لیڈرشپ ہے اس کے لیے اس طرح تھریٹ نہیں ہے, ان کی واپسی آسان ہے. اور باقی جو لوگ ایسے ہیں جو آئیں گے تو آٹومیٹکلی پی ٹی آئی کا سارا ووٹر سپورٹر ان کے پیچھے ہو جائے گا. ان کی واپسی کے اوپر جماعت کے اندر کچھ تحفظات ہیں, لیکن عمران خان کو کوئی تحفظات نہیں ہے. جب عمران خان صاحب باہر آئیں گے تو میرے خیال میں بہت ساری چیزیں چینج ہوں گی. بہت سارے لوگ جو پیچھے آپ کو نظر آ رہے ہیں وہ آگے آئیں گے, جو آگے نظر آ رہے ہیں وہ پیچھے آئیں گے. باقی وہ جو
سیٹوں والا معاملہ ہے، ریزرو سیٹوں والا، وہ عدالت نے جو فیصلہ دیا ہے یہ حالیہ عرصے میں میرے خیال میں کوئی ایک پہلی جو ہے بامانی قسم کی ریلیف ملی ہے پاکستان تحریک انصاف کو، اور یہ بھی ان کا اپنے مینڈیٹ ہے، ان کا اپنا ووٹ ہے. اگر اس میں بھی بینچ آگے تبدیل ہو جاتا ہے اور چیزیں بدل جاتی ہیں تو پھر ہو سکتا ہے کہ دوبارہ ان کا کیس کمزور ہو جائے. ابھی اس وقت مجھے ایک وہ واحد کیس ہے جس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کا 2-2.5 سال کے اندر پہلی دفعہ تھوڑا سا کیس مضبوط لگا ہے، لیکن ابھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جو کمیٹی کو بھیجا گیا ہے کیا بینچ چینج ہوتا ہے، آگے چیزیں کس طرف جاتی ہیں، نئے شواہد یا نئی کیا چیزیں سامنے آ جاتی ہیں، تو اس کو بھی ہمیں مد نظر رکھنا پڑے گا. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. کوشش ہوگی کہ اگلے ولاگ میں تمام ڈیٹیلز آپ سے شیئر کی جائیں جو آج عدالت میں جو ججز کا معاملہ چل رہا ہے خط کا، اس کے حوالے سے. بہت جلدی آپ سے ونس اگین دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.